میرے بھائیو، اللہ نے ہمیں ایک وعدہ اور بھی قرآن میں یاد دلایا ہے. سورہ الاعراف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، کہ اس وقت کو یاد کرو جب آپ کے رب نے اولاد آدم کی پشتوں سے ان کی نسل نکالی اور ان کو انہی کی جانوں پر گواہ بنایا اور ان سے سوال کیا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا پالنے والا ہوں؟ قالوا بلا شہدنا، تو انہوں نے عرض کی یا اللہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو ہمارا رب ہے، تو ہمارا پالنے والا ہے. حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جیسے بندے پہ اپنی اس زبان سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنا لازم ہے، ویسے بندے پہ ضروری ہے کہ جو وعدہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں اس کی روح نے کیا ہے، بندہ اس وعدے کے ساتھ بھی وفا کرے. اور وہ وعدہ کیا تھا؟ الستُ بربکم، الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب ہوں؟ قالوا بلا شہدنا، انہوں نے کہا کہ ہاں تو ہی ہمارا پالنے والا ہے. جو انسان کی روح ہے یہ اس کی انوار و تجلیات کے مشاہدے میں پلی، اور وہاں اس نے اس سے یہ قول قرار لیا اور فرمایا کہ اب تجھے دوسرا جسم دوں گا، دوسرا جہان دوں گا، اور وہاں میں تیری آزمائش کروں گا کہ کیا تو اپنے اس وعدے کی پاسداری کرتا ہے، یہ اس وعدے سے مکر جاتا ہے لیکن اس کا حساب تم سے قیامت کے دن لیا جائے گا، دنیا میں تمہیں مہلت دی جائے گی. میرے بھائیو، جدھر ہم زندہ ہیں، پیدا ہوئے، پلے بڑے، یہ ہمارا وقت مہلت ہے. اس میں ہم نے اس رب ذوالجلال کی معرفت حاصل کرنی ہے، اپنی روح کو اس کی اصل کی جانب لے کے جانا ہے اور اسے اپنے سچے معبود اور محبوب اور مقصود کی جانب راغب کرنا ہے. اور وہ کس طریقے سے اس کی جانب راغب ہوتا ہے؟ اس کا طریقہ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنے دم کا نگہبان ہو جائے. دم کیا ہے؟ دم اس سانس کو کہتے ہیں. جب انسان اپنی سانس کی نگہداشت کرتا ہے، اپنی سانس کی حفاظت کرتا ہے، اسے اس کی سانس کی حفاظت اور نگہداشت کی بدولت اپنے مولا کا قرب نصیب ہوتا ہے. کیسے؟ کیا فرماتے ہیں؟ جو دم غافل سو دم کافر. سن مرشد اے فرمایا ہوں کہ اگر ایک سانس بھی یاد الہی سے غافل گیا، اللہ کی یاد سے غافل نکلا، وہ کافر نکلا. جیسا کہ آپ حدیث پاک فرماتے ہیں کہ الانفاس معدودۃ وکل نفس یخرج بغیر ذکر اللہ فہو میت، کہ انسان کے سانس گنتی کے ہیں، اگر ایک سانس بھی اللہ کے ذکر سے غافل نکلا تو وہ مردہ نکلا. اس لیے آپ فرماتے ہیں کہ بندے پہ سب سے پہلے لازم یہ ہے کہ اپنے دم کا نگہبان ہو جائے، اپنی سانس کا نگہبان ہو جائے. اس کا جو سانس بھی نکلے وہ اللہ کی یاد میں، اس کی خوشنودی کی تلاش میں، اس کی بندگی کے اندر اس کی رضا کو تلاش کرتے ہوئے، اس کی محبت کے اندر، اس کی طلب کے اندر، اس کی جستجو کے اندر بندے کا سانس نکلے. جب بندہ اپنے دم کا نگہبان ہو جاتا ہے، اپنی سانس کا نگہبان ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ بندے کے دل سے حجابات کو اٹھا دیتا ہے، بندے کے دل پہ پڑے غفلت کے پردے اٹھ جاتے ہیں. حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جتھے ہو کرے روشنائی اتھوں چھوڑ اندھیرا بیندا ہو، کہ اگر تو اللہ کے ذکر، اللہ کی یاد میں اپنی سانسوں کو مشغول کر دے گا، اللہ تیرے دل کی تاریکی کو زائل کر کے تیرے دل میں روشنی اور نور کو پیدا فرما دے گا.
اس لیے آپ فرماتے ہیں کہ یار یگانا مل سی تینو، یار یگانا مل سی تینو جے سردی بازی لاوے ہوں، کہ تجھے اللہ تعالی کی محبت نصیب ہوگی، اس کا قرب نصیب ہوگا اگر تو اس کی جانب متوجہ ہو جائے. ذکر اللہ وچ ہو مستانہ، ہو صدا علائیں ہوں، کہ اللہ کے ذکر میں مست ہو جا، اپنے سانس کو اس کی یاد میں لگا دے، اور تیری کوئی بھی سانس اس کی یاد اور اس کے ذکر سے غافل نہ نکلے. اور نال تصور اس میں اللہ دے دم نو قید لگاویں ہوں، نال تصور اس میں اللہ دے. آپ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کا اس میں ذات بندے کی آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے، آنکھوں سے خیال غیر ختم ہو جاتا ہے. نال تصور اسم اللہ دے دل میں، دماغ میں، آنکھوں میں، شعور میں، تصور اس کے اسم ذات کا چل رہا ہو اور سانسوں پہ نام اس کی ذات کا چل رہا ہو. آپ فرماتے ہیں اس کے نام کی برکت سے ظاہر کے اندھیرے بھی چھٹ جاتے ہیں، باطن کے اندھیرے بھی چھٹ جاتے ہیں. نال تصور اس میں اللہ دے دم نو قید لگا میں ہوں، ذاتی نال جد ذاتی رلیاں یا حضرت باہو، تد باہو نام صدا میں ہوں. میرے بھائی اور بزرگو، اصلاحی جماعت و عالمی تنظیم العارفین یہی دعوت دیتی ہیں. ہمارے مرشد کریم سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کے فقر کے وارث، سرپرست اعلی اصلاحی جماعت حضرت سلطان محمد علی صاحب یہی دعوت لے کے آئے ہیں کہ لوگو، اپنے ظاہر میں اللہ کی کتاب اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے اپنا رشتہ اور تعلق قائم کر لو، اور اپنے باطن میں، اپنے دل میں، اپنی روح میں اللہ کی یاد کو روشن کر لو، اللہ کے نام سے اپنی روح کو زندہ کر لو، اللہ کے نام سے اپنے دل و دماغ کو تابندہ کر لو. میرے بھائی اور بزرگو، اصلاحی جماعت کی یہی دعوت ہے کہ آئیں، آج ہمیں ظاہراً باطناً جس مقام پہ، جس چیلنج کا سامنا ہے، ہم کتاب اور سنت سے رہنمائی لے کے اپنے کلچر کی، اپنی تہذیب کی، اپنے تمدن کی حفاظت کریں، اور اپنے دم کی حفاظت کریں، اور اپنی سانسوں کو نفس اور شیطان کے ہاتھوں سے لٹنے سے بچائیں، جس نے اپنے اس خزانے کو نفس و شیطان کے ہاتھوں سے لٹنے سے بچا لیا، وہ اپنے من کی نگہداشت میں کامیاب ہوا، وہ اللہ کے مقربین میں شامل ہوا. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.